ویلکم بیک. بلٹن کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا. اجلاس میں انسداد اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. اسمگلنگ کی وجہ سے ملکی معیشت کو شدید نقصان پہنچتا ہے. وزیراعظم نے کہا کہ اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں. اقدامات کا مقصد عام آدمی کو ریلیف فراہم کرنا ہے. اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں فرق اسمگلنگ کی وجہ بنتی ہے. اسمگلنگ سے مصنوعی قلت پیدا ہوتی ہے جس سے قیمتیں بڑھتی ہیں. اجلاس کے دوران وزیراعظم عمران خان کو بریفنگ دی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ ایف آئی اے نے ڈالر کی منی لانڈرنگ اور غیر قانونی ہولڈنگ کے خلاف وسیع تحقیقات کی ہیں. بارڈر کراسنگ پر افرادی قوت بڑھائی جا رہی ہے. پٹرول کی اسمگلنگ کو روکنے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف آپریشن میں کامیابی حاصل ہوئی. وزیراعظم عمران خان نے گندم، یوریا، چینی، آٹا، پٹرول سمیت دیگر اشیاء کی اسمگلنگ پر قابو پانے اور منی لانڈرنگ کو روکنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ضرورت پر زور دیا. اجلاس کے دوران عمران خان کا کہنا تھا کہ اسمگلنگ کی وجہ سے ملکی معیشت کو شدید نقصان پہنچتا ہے. اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جائیں. اقدامات کا مقصد عام آدمی کو ریلیف فراہم کرنا ہے. اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں فرق اسمگلنگ کی وجہ بنتی ہے. اسمگلنگ کی وجہ سے مصنوعی قلت پیدا ہوتی ہے جس کی وجہ سے قیمتیں بڑھ جاتی ہیں.